حکومت کی جانب سے گندم، چاول، چینی، دالوں، گھی کی قیمتوں میں کمی کے لیے سبسڈی دی جائے گی۔ معاون خصوصی فردوس عاشق اوان کہتی ہیں کہ 20 کلو آٹے کا تھیلا 800، چینی 70، گھی 175 روپے فی کلو دستیاب ہوگا۔ کابینہ نے کمر توڑ مہنگائی سے ستائے ہوئے عوام کو ریلیف دینے کے لیے مہنگائی کی کمر توڑ کر وزیر اعظم عمران خان نے جو فیصلے کیے، 2 ارب روپے ماہانہ سبسڈی فراہم کی جا رہی ہے۔ یہ سبسڈی جو ہے، یہ گندم، چاول، چینی، دالیں اور گھی کی قیمتوں میں کمی لانے کے لیے دی جا رہی ہے۔ یوٹیلیٹی سٹور کو یہ ہدایت کی گئی ہے کہ 20 کلو کا جو تھیلا ہے وہ 800 روپے پر، چینی 70 روپے کلو گرام، گھی 175 روپے فی کلو گرام، جبکہ چاول اور دالوں کی قیمتوں میں 15 سے 20 روپے کم قیمت پر فراہمی کو یقینی بنایا جائے۔